بسم اللہ الرحمن الرحیم، اردو کہانیاں اور معلومات میں خوش آمدید۔ جیسے آسمان پر ستارے چمکتے ہیں، اسی طرح حکیم محمد سعید کا نام بھی پاکستان کی تاریخ میں چمکتا ہے۔ وہ 9 جنوری 1920 کو دلی میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کے والد کا نام حکیم عبد المجید تھا۔ جب وہ 2 سال کے تھے تو یتیم ہو گئے، اور پھر ان کی پرورش ان کی والدہ اور بھائی عبد الحمید نے کی۔ وہ بچپن ہی سے محنتی تھے، وہ شہد کی مکھی کی طرح مصروف عمل رہتے تھے۔ بے شک ان کا نام ستاروں کے جھرمٹ میں روشن چاند کی طرح تا قیامت چمکتا رہے گا۔ حکیم محمد سعید نے 9 سال کی عمر میں قرآن حفظ کر لیا تھا۔ انہوں نے 19 سال کی عمر میں طبی کالج میں داخلہ لیا۔ ان کا پیشہ حکمت تھا، ان کے کندھوں پر بے شمار ذمہ داریاں تھیں۔ 1948 میں آپ پاکستان آ گئے اور کراچی میں ہمدرد دواخانہ کھولا۔